बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोफेसर डॉक्टर गुलाम मुस्तफ़ा की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। आज हम डिपार्टमेंट ऑफ मैथमेटिक्स दी इस्लामिक यूनिवर्सिटी ऑफ बहावलपुर की हिस्ट्री, अचीवमेंट्स और फ्यूचर प्लान के हवाले से बात करेंगे। सबसे पहले हम हिस्ट्री की बात करते हैं। तो डिपार्टमेंट ऑफ मैथमेटिक्स 1979 में इस्टेब्लिश हुआ और इसमें एमएससी की जो क्लासेस हैं वो शुरू की गई और बाद में 2004 में पीएचडी प्रोग्राम शुरू हुआ और 2007 में एमफिल प्रोग्राम शुरू किया गया और इसके बाद 2017 में बीएस प्रोग्राम शुरू कर दिया गया और बाद में डिपार्टमेंट ऑफ मैथमेटिक्स बहावल नगर कैंपस का आगाज़ हुआ और 2013 में वहाँ पे एमएससी क्लासेस शुरू हुई और उसके बाद 2020 और 2021 में एमएससी और एमफिल का प्रोग्राम शुरू कर दिया गया और स्टूडेंट्स और पेरेंट्स की डिमांड्स को देखते हुए डिपार्टमेंट ऑफ मैथमेटिक्स रहीमिया खां कैंपस का भी आगाज़ कर दिया गया था 2019 में और वहाँ पे बीएससी क्लासेस शुरू की गई और 2021 में एमएससी और एमफिल की क्लासेस शुरू हो गई। अब ये जो डिपार्टमेंट ऑफ मैथमेटिक्स है इसकी जो हिस्ट्री है इसको प्रिज़र्व किया गया है बुकलेट की सूरत में और इस बुकलेट में जो तमाम जो चेयरमैन्स थे, फॉर्मर चेयरमैन्स और एग्जिस्टिंग चेयरमैन्स की जो बायोग्राफीज़ हैं और उनकी जो अचीवमेंट्स हैं, जो उनकी खिदमात हैं वो इस बुक में प्रिज़र्व की गई हैं और इसके अलावा जो एग्जिस्टिंग फैकल्टी है और फार्मर फैकल्टी है उनकी जो बायोग्राफ़ी है और उनकी जो खिदमात हैं वो भी इस बुकलेट में मौजूद हैं। इसके अलावा इस बुक में हमने जो अलमनाइज़ का डाटा है वो भी दिया हुआ है और अलमनाई के डाटा को देखते हुए उन लोगों का जो लोग क्वेश्चन करते हैं कि मैथमेटिक्स के जो अलमनाइज़ हैं, जो ग्रेजुएट्स हैं वो टीचिंग के अलावा क्या काम करते हैं, तो इसका जवाब इस बुकलेट में मौजूद है। तो अगर हम इस डाटा को देखें तो हम देखते हैं कि हमारे जो ग्रेजुएट्स हैं वो पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी में जॉब कर रहे हैं, कोहोटा रिसर्च लेबॉर्ट्रीज़ में, इसी तरह बैंकिंग में भी हैं, अकाउंट और फाइनेंस डिपार्टमेंट में भी काम कर रहे हैं, कंट्रोलर ऑफ एग्जामिनेशंस हैं, पीआईए, पीएसओ, स्ट्रेटेजिक प्लान, पाक आर्मी और इस तरह ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स और पंजाब पुलिस में भी अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। इसके अलावा बहुत से इंस्टीट्यूशंस हैं और डिपार्टमेंट हैं जिसमें मैथमेटिक्स के लोग जो है ना वो सर्व कर रहे हैं। अगर हम टीचिंग की बात करते हैं तो जो हमारे ग्रेजुएट्स हैं वो नेशनल और इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज़ में, कॉलेजेस में और स्कूल में अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। तो अगर हम इसको देखें तो इससे हमें पता चलता है कि डिपार्टमेंट ऑफ मैथमेटिक्स से ग्रेजुएट हैं उनके लिए जॉब अपॉर्चुनिटीज़ हैं बहुत ज़्यादा हैं और उनको जो जॉब का स्कोप है वो भी बहुत ज़्यादा है क्योंकि ये तकरीबन ज़िंदगी के हर शोबा में, डिपार्टमेंट में, इंस्टीट्यूशंस में ना मैथमेटिक्स के लोग काम कर रहे हैं। अगर हम मज़ीद इसमें देखें बुक में कि और क्या क्या चीज़ें मौजूद हैं तो इसमें जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो नंबर ऑफ़ ग्रेजुएट्स की जो डिटेल है वो गिवन है इसमें कि 1987 से लेकर अब तक जो है ना वो कितने ग्रेजुएट प्रोड्यूस हो चुके हैं, ईयर वाइज उनकी डिटेल मौजूद है और अब तकरीबन हम जो है ना 3000 जो ग्रेजुएट प्रोड्यूस कर चुके हैं जो एमएससी लेवल के हैं, जबकि जो पीएचडी ग्रेजुएट हैं वो टोटल जो है ना वो 40 हैं जो डिग्री ले चुके हैं। इसी तरह एमफिल के जो स्टूडेंट ग्रेजुएट्स हैं वो तकरीबन 287 हैं जो अपनी डिग्री ले जा चुके हैं। और अगर हम रिसर्च कल्चर के हवाले से बात करें तो हमारा जो रिसर्च कल्चर है वो डे बाय डे जो है इम्प्रूव हो रहा है और इसमें जो नंबर ऑफ़ पब्लिकेशंस हैं वो डबल से भी ज़्यादा हो जाती हैं हर साल। अगर हम उसमें अपने डाटा में देखें तो 1981 में हमारे 2 रिसर्च आर्टिकल पब्लिश हुए और उसके बाद ये जो आर्टिकल्स हैं अब जो है ना वो कई गुना जो है ना वो बढ़ गए हैं और तकरीबन हर साल जो है ना 100 से ज़्यादा जो है ना अब जो रिसर्च आर्टिकल्स हैं वो हमारे प्रोड्यूस हो रहे हैं। और तमाम जितने भी रिसर्च आर्टिकल्स प्रोड्यूस हमने किए हैं और हमारे फैकल्टी मेम्बर्स ने किए हैं उनकी तमाम जो डिटेल है, उनके टाइटल्स हैं, इश्यूज़ हैं, वॉल्यूम वगैरह ईच एंड एवरीथिंग जो है वो बुकलेट में मौजूद है। इसके अलावा जो पीएचडी और एमफिल थीसिस हैं उनके जो टॉपिक हैं, उनके सुपरवाइजर्स, ईयर ऑफ ग्रेजुएशंस, ये इनकी डिटेल भी उस बुकलेट में
موجود ہے. اور اس کے علاوہ جو ڈپارٹمنٹ آف میتھمیٹکس نے جو کانفرنسز کروائی ہیں, ویبینار کروائے, سیمینارز کروائے اپنی ہسٹری میں, ان تمام کا ریکارڈ بھی اس بکلیٹ میں موجود ہے. اگر ہم کرونا کے حوالے سے بات کریں تو یہ 2 ایئرز میں ہم نے جو میتھمیٹکس ڈپارٹمنٹ نے بہت زیادہ ایکٹیویٹیز کی ہیں اور بہت زیادہ پروگریس کی ہے. اگر ہم دیکھیں تو جو دوسری ڈپارٹمنٹ ہیں یا دوسری یونیورسٹیز ہیں تو کرونا کے دنوں میں ان کی ایفیشینسی کم ہوئی ہے, بلکہ جبکہ ہمارا جو ڈپارٹمنٹ ہے, ڈپارٹمنٹ آف میتھمیٹکس, اس میں جو ایکٹیویٹیز ہیں وہ بہت زیادہ ہوئی ہیں. اور انہی دنوں میں ہی انٹرنیشنل کانفرنس جو ہے نا وہ آرگنائز کی گئی, نیشنل لیول پہ میتھمیٹیکل اولمپیاڈ کرایا گیا, بک کی ایگزیبیشن کرائی گئی. اور اس میں جو ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے گریجویٹس ہیں, ان گریجویٹس نے بہت زیادہ جو ہے نا رول پلے امپورٹنٹ رول پلے کیا ہے. اس میں ہم نے اسٹوڈنٹس کی جو ایبلٹیز ہیں, ان کی خصوصیات کو دیکھتے ہوئے ریپڈ فورس بنائی ہے, اور اس ریپڈ فورس میں بہت اچھے کام کیے ہیں, خاص طور پہ جو میگا ایونٹس ارینج کرنے میں. جب ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے جو گریجویٹس ہیں, جو انڈر گریجویٹ اسٹوڈنٹس ہیں, ان میں بہت زیادہ ٹیلنٹ موجود ہے, ان میں بہت زیادہ سکلز ہے مینجمنٹ کے حوالے سے, اسٹڈی کے حوالے سے. یعنی ہم ایک قسم کی گرومنگ کر رہے ہیں. جو بھی ہمارے پاس اسٹوڈنٹس آتا ہے ہم ان کی گرومنگ کرتے ہیں مینجمنٹ کے حوالے سے, اور دوسری جو ان کے اندر جو ایبلٹیز ہیں, خصوصیات موجود ہیں, ہم اس کے جو ٹیلنٹ ہے اس کو ابھارتے ہیں, اس کو موقع دیتے ہیں کہ وہ اپنی جو ٹیلنٹ ہے اس کو شو کریں. تو یہ ایک جو ہے نا ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز ارینج کر کے ہم جو ہے نا ان کی گرومنگ کر رہے ہیں ایجوکیشن کے ساتھ ساتھ. تو اس لیے ہم چاہتے ہیں, ہم سمجھتے ہیں کہ جو اسٹوڈنٹس ہیں, جو پیرنٹس ہیں, جو ڈپارٹمنٹ چوز کرنا چاہ رہے ہیں کہ کون سے ڈپارٹمنٹ میں جو پی ایچ ڈی, ایم فل یا بی ایس کیا جائے, تو میں انہیں ایڈوائز کروں گا کہ ڈپارٹمنٹ آف میتھمیٹکس, اسلامی یونیورسٹی آف بہاولپور, یہ دا بیسٹ ڈپارٹمنٹ. اور اس میں جو ہے جاب کرنے کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو اس میں جاب اپرچونیٹیز اس ڈپارٹمنٹ میں بہت زیادہ ہیں, کیونکہ جو نمبر آف سیٹس ہیں ایسوسیٹ پروفیسر, لیکچرر کے لیے جو ہے نا وہ نمبر آف سیٹس پہلے سے ڈبل سے بھی زیادہ ہو چکی ہیں. تو جن میں سے کچھ سیٹس تو ایڈورٹائز ہو چکی ہیں, جبکہ کچھ ایڈورٹائز ہونے جا رہی ہیں. تو اس لیے ایک جو ہے نا ایک جاب اپرچونیٹیز کے حوالے سے بہت زیادہ جو ہے نا اب یہاں پہ سپیس موجود ہے. اور خاص طور پہ ہم جو نیو ڈسپلنز ہیں وہ انٹروڈیوس کرنے جا رہے ہیں, جس میں فائنینشیل میتھمیٹکس ہے, انڈسٹریل میتھمیٹکس ہے, اور اس کے علاوہ جو نیو ایمرجنگ ایریاز آف میتھمیٹکس ہیں. انشاءاللہ ہماری کوشش ہے کہ ہم وہ اس ڈپارٹمنٹ میں انٹروڈیوس کریں. اور آج کل ہم جو ہے نا ایک کوشش کر رہے ہیں, PC1 بنا رہے ہیں. جو ہمارا انفراسٹرکچر کی جو شارٹیج تھی وہ انشاءاللہ پوری ہو جائے گی, اور PC1 میں اور ایک ایکسٹرا نیو بلڈنگ کے علاوہ اور بھی اس میں ہم نے جو ٹارگیٹ ہیں وہ ہم نے فکس کی ہیں جو اچیو کرنے ہیں. جیسے کہ ڈیجیٹل لرننگ جو اپرچونیٹیز ہے, ڈیجیٹل لرننگ پروگرامز ہیں وہ ہم آفر کرنے جا رہے ہیں. جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ ڈیجیٹل لرننگ جو ہے نا یہ ایک امپورٹنٹ پروگرامز ہے جو کہ کلاسیکل جو اسکیم آف اسٹڈیز ہے یا کلاسیکل ایجوکیشن ہے اس کو ریپلیس کرنے جا رہا ہے. اور دنیا کے جو ورلڈ جو ٹاپ کلاس یونیورسٹیز ہیں وہ آج کل ڈیجیٹل لرننگ پہ فوکس کر رہی ہیں, اور بہت زیادہ جو ہے نا امپورٹنٹ کورسز جو ہے نا وہ انٹروڈیوس کیے جا رہے ہیں. تو اس طرح ہمارا جو مین ٹارگیٹ ہے, ہم الٹیمیٹلی اس ڈیجیٹل لرننگ کی طرف اپنے آپ کو سوئچ کریں گے. تو اس کے علاوہ میں بات کروں گا کہ ہمارا جو فیوچر پلان اس کے علاوہ اور کیا ہے, اور وہ ہے کہ جو ہمارے وائس چانسلر ہیں, وہ جو وائس چانسلر پروفیسر اطہر محبوب, ان کا جو ویژن ہے, مشن ہے اس یونیورسٹی کو اپ گریڈ کرنے کا, ہماری پوری کوشش ہو رہی ہے کہ ان کے جو ویژن اور مشن کو ہم جو ہے نا آگے لے کے چلیں, اور ان کی جو ڈیمانڈز ہیں, جو وہ چاہتے ہیں, ہم ان کو جو انہوں نے جو گول سیٹ کیے, جو ٹارگیٹ سیٹ کیے ہیں وہ ہم اچیو کرنے جا رہے ہیں انشاءاللہ. اور اگر ہم اسکیم آف اسٹڈیز کے حوالے سے بات کریں تو ہماری اسکیم آف اسٹڈیز ہیں وہ بالکل فریش ہیں, نیو ہیں, اور ہائر ایجوکیشن کمیشنز کا جو ریکمنڈیشنز ہیں اس کے مطابق ہیں. تو اس لیے ہم کوشش کرتے ہیں, ہم ایڈوائز کریں گے ان تمام اسٹوڈنٹس کو, ٹیچرس کو, کہ وہ ڈپارٹمنٹ میتھمیٹکس اسلامی یونیورسٹی آف بہاولپور کو جو ہے نا وہ چوز کریں اپنی فردر اسٹڈی کے لیے. ہمارے ہاں جو ہے نا جو اساتذہ ہیں وہ جو ہے نا
وہ پی ایچ ڈیز ہیں، سارے اساتذہ پی ایچ ڈیز ہیں، اور ان میں بہت زیادہ ٹیلنٹ ہے، اور کچھ ریسرچ کے حوالے سے، ٹیچنگ کے حوالے سے، اور کچھ اس میں سے فورن کوالیفائڈ ہیں، اور کچھ اس میں لوکل کوالیفائڈ ہیں، اور ہمارے جو تقریباً 35 فیکلٹی ممبرس ایسے ہیں جو پرماننٹ ہیں یا کانٹیکٹ بیسز پہ ہیں، جو ان تھری کیمپسز میں جو ہے نا وہ جاب کر رہے ہیں، اور اس کے علاوہ جو ہماری وزٹنگ فیکلٹی ہے وہ بھی بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، جو کام کر رہی ہے اور بہت ہی کوالیفائڈ ہیں، اور اس کے علاوہ جو سیٹس ہیں وہ کافی سارے نمبر آف سیٹس بھی ایڈورٹائز ہو چکی ہیں اور ہونے والی ہیں. تو پھر اس میں میں سمجھتا ہوں کہ اسٹڈی کے علاوہ جو ہمارا ڈپارٹمنٹ ہے اس میں جاب کے جو اسکوپ جو ہے نا وہ بہت زیادہ ہیں. انشاءاللہ آپ جب جوائن کریں گے اس ڈپارٹمنٹ کو تو خوشی ہوگی، اور انشاءاللہ جو آپ کی امیدوں پہ ہمارا ڈپارٹمنٹ پورا اترے گا. اللہ حافظ.